ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس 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 ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نامی نہیں یہ اللہ والے جو اللہ سے سلا دے مرحبا مرحبا علماء اہل سنت علماء اہل سنت بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ بندہ کہتا ہے یہ نقشبندی کیا ہے آخری کیا ہے چاندی کیا ہے کیا ہے سوگن بندی کیا ہے مظفر وارثی کہتے ہیں کیا ہے کیا ہے یہ معرفت کے راستے سب سچی ہے